अज़ीज़ों, खुदावंद के ज़िंदगियों को तब्दील करने वाले पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे पुराने अहदनामा में से नहमिया का सहीफ़ा, उसका पहला बाब, पहली 11 आयात। नहमिया बिन हकलिया का कलाम। नहमिया को यरूशलेम की फ़िक्र है। 20वें बरस कसीलियों के महीने में जब मैं कसरे सोसन में था तो ऐसा हुआ कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए, और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरों में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर उस सूबा में रहते हैं नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और आसमान के खुदा के हजूर दुआ की और कहा, ऐ खुदावंद, आसमान के खुदा, खुदाए अजीम व मुहीब, जो उनके साथ जो तुझसे मोहब्बत रखते और तेरे हुक्मों को मानते हैं, अहद व फजल को कायम रखता है, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू कान लगा और अपनी आंखें खुली रख ताकि तू अपने बंदा की उस दुआ को सुने उस दुआ को सुने जो मैं अब रात दिन तेरे हजूर तेरे बंदों बनी इसराइल के लिए करता हूँ, और बनी इसराइल की ख़ताओं को जो हमने तेरे बरखिलाफ़ की मान लेता हूँ। और मैं और मेरे आबाई ख़ानदान दोनों ने गुनाह किया है। हमने तेरे ख़िलाफ़ बड़ी बदी की है और उन हुक्मों और आयन और फरमानों को जो तूने अपने बंदा मूसा को दिए नहीं माना। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि अपने उस कौल को याद कर जो तूने अपना बंदा मूसा को फरमाया कि अगर तुम नाफरमानी करो तो मैं तुमको कौमों में तितर बितर करूँगा, पर अगर तुम मेरी तरफ फिर कर मेरे हुक्मों को मानो और उन पर अमल करो तो गो तुम्हारे आवारागर्द आसमान के किनारों पर भी हों, मैं उनको वहाँ से इकट्ठा करके उस मुकाम में पहुँचाऊँगा जिसे मैंने चुन लिया है, ताकि अपना नाम वहाँ रखूँ। वो तो तेरे बंदे और तेरे लोग हैं जिनको तूने अपनी बड़ी कुदरत और कवी हाथ से छुड़ाया है। ऐ खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि अपने बंदा की दुआ पर और अपने बंदों की दुआ पर जो तेरे नाम से डरना पसंद करते हैं कान लगा, और आज मैं तेरी मिन्नत करता हूँ अपने बंदा को कामयाब कर और इस शख्स के सामने उस पर फजल कर। मैं तो बादशाह का साकी था। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। अहद जदीद में से मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 19वां बाब, और मैं उसकी 41 से 44 आयत तक आपके लिए तलावत करूँगा। सो आइए हम इसी संजीदगी को कायम रखते हुए खुदावंद यस्सु की इंजील में से सुने। और यहाँ इस तरह से मरकूम है, यस्सु यरूशलेम पर रोता है। ये टाइटल है, सरनामा है इस हिस्से का। जब नज़दीक आकर शहर को देखा तो उस पर रोया और कहा, काश कि तू इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आंखों से छुप गई हैं, क्योंकि वो दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे दुश्मन तेरे गिर्द मोर्चा बांधकर तुझे घेर लेंगे और हर तरफ से तंग करेंगे, और तुझको और तेरे बच्चों को जो तुझ में हैं ज़मीन पर दे पटकेंगे, और तुझ में किसी पत्थर पर पत्थर बाकी न छोड़ेंगे, इसलिए कि तूने उस वक्त को ना पहचाना जब तुझ पर निगाह की गई। खुदावंद के कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र। खुदावंद का कलाम मुक़द्दस
जो पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक खुदा के अहकाम, उसकी रहनुमाई से भरा है। हम कुछ दिनों के लिए यानी कुछ हफ्तों के लिए हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से नहमिया की किताब में से अपने लिए जो है वो रहनुमाई हासिल करेंगे। और आज बेशक हम बुक स्टडी नहीं कर रहे, लेकिन हम नहमिया की ज़िंदगी से करैक्टर स्टडी ज़रूर कर रहे हैं। उसकी ज़िंदगी से, उसके किए हुए कामों से हम आज के दौर में जो चैलेंजेस हैं उनको ज़रूर देखना चाहते हैं। नहमिया की किताब जो है वो पूरी बाइबल में से, जिसकी 68 किताबें हैं, बाइबल मुकद्दस की 68 किताबों में से ये किताब जो है वो 68 ही किताबें हैं ना। मैंने 2 दफा इसको दोहराया है कि शायद कोई एकदम कोई हाथ खड़ा करेगा, पाली साहब आप गलत कह रहे हैं, 68 किताबें नहीं है। बेरिया की कलीसिया में पालूस रसूल जैसा बड़ा शख्स जब कलाम सुनाता था तो पाक कलाम में लिखा है, अमाल की किताब में, बेरिया की कलीसिया उन बातों को परखती थी क्या है ये कलाम के मुताबिक हैं भी या नहीं। 68 किताबें बाइबल में नहीं है ना ही मेरे पास कोई ऐसी बाइबल है जिस पे 68 किताबें हैं। कितनी किताबें हैं जी? एक बंदा जवाब दे, एक बंदा। हाँ जी, जी भाई। कितनी पुराने अहदनामे में, कितनी नई में? कोई और जवाब दे जी। पुराने अहदनामे में, अच्छा, पुराने में 39 और नए में 27, मिलकर कितनी हो जाती हैं? 68, 66, 66 किताबें हैं। बहुत से लोगों को शायद ये भी नहीं पता। और इन किताबों में जो 39 किताबें हैं, उनकी पहली किताब कौन सी है उस हिस्से में? इस तरफ से कोई जवाब दे। सारे जवाब उधर से ही आ रहे हैं, पादी साहिबान के अलावा। पहली किताब 39 किताबों में, जो 39 किताबें बताया भाई ने कि पुराने अहदनामे की पुरानी यानी 39 किताबें हैं, पहली किताब कौन सी है? मेरा शायद कान नहीं काम कर रहे। हाँ जी, पैदाइश। और आखिरी किताब कौन सी है? मलाकी। 27 किताबों में पहली किताब मत्ती की इंजील, और आखिरी किताब मुकाशफा। पूरी बाइबल में पहली किताब और आखिरी किताब का नाम बताएं। पैदाइश और मुकाशफा। थैंक यू सो मच। मुझे कुछ चीजें याद करवानी पड़ती हैं, भूल जाता हूं, काम ही बड़े होते हैं। पाकिस्तान के चर्च के लोगों का पादरी हूं ना, तो फिर जाहिर बात है चर्च के लोग भी यहां से बाहर जाते हैं और उसके बाद उन्हें याद ही नहीं रहता। हमने कहते हैं जी क्या बात है पादरी साहब। मैंने बड़े बड़े कन्वेंशंस में जब जाता हूं या चर्च में कभी कलाम, तो बाहर निकलते हुए पादरी साहब बड़ा जबरदस्त कलाम से। और मैं उनसे जब पूछता हूं ना, मैंने कहा जी आज क्या सुना है, क्या आपने क्या सीखा आज के पाक कलाम में से? तो बहुत से लोग कई दफा बस वो इधर उधर की बातें कर रहे होते। कलाम सुना है कुछ नहीं होता, धुआंधार सुना होता है कि पादरी साहब कभी इधर कूद रहे थे, कभी उधर कूद रहे थे, बड़े जोश से बोल रहे थे। उन्होंने कहा जी आवाज़ ज़बरदस्त है, उतार चढ़ाव अच्छा है, लेकिन अल्फाज को सुना करें। आपको पता होना चाहिए कि आज आप कलाम में से लेकर क्या जा रहे हैं। मेरी तवज्जो आपके जो कलाम में से जो लेकर जा रहे हैं, आपने जो हासिल किया है उस पर है। मेरी तवज्जो इस बात पर नहीं है कि मेरी कितनी तारीफ कोई लोग करते हैं। नहमिया की किताब जो है पुराने अहदनामे की 39 किताबों में से और नए अहदनामे की 27 किताबों में से, मजमूई तौर पर 66 बाइबल की किताबों में से एक ऐसी किताब है जो खुदा की खिदमत शख्सी तौर पर करने वाले
की ज़िंदगी के जो अहवाल हैं हमारे सामने बयान करती है। शख्सी तौर पर कोई खुदावंद की जो खिदमत करता है उसकी खूबियों को हमारे सामने बयान करती है। बाज़ लोग इसे द बुक ऑफ लीडरशिप भी कहते हैं, और बहुत दफ़ा मैंने जो है वो लीडर्स की कॉन्फ्रेंसेस में, जहाँ पादरी साहबान, बड़े बड़े इदारों के सरबराहान जो हैं मौजूद होते हैं, वहाँ पर इस किताब को शेयर किया है, उन सबों के साथ मिलकर सीखा है। और ये किताब मेरे लिए हमेशा मेरी जो खुदा की खिदमत की ज़िंदगी है उसमें मेरे लिए एक मशले राह ज़रूर रही है। जब हम इस किताब को देखते हैं तो मुझ तक ये पैगाम इस किताब का पहुंचता है कि किसी भी प्रोफेशन में दाखिल होने से पेशतर, चाहे हम किसी बिजनेस में दाखिल हों, चाहे हम किसी मुआशरती और दूसरे काम में दाखिल हों, या हम कलीसियाई तौर पर किसी खिदमत में दाखिल हों, हमें जो है वो मसीही होते हुए जो हकीकी प्रिंसिपल्स हैं, हकीकी जो रहनुमा असूल हैं, हमें उनको जानना बड़ा ज़रूरी है। इसलिए आज के इस सरमन को मैंने नाम दिया है रियल प्रिंसिपल्स ऑफ क्रिश्चियन सर्विस। रियल प्रिंसिपल्स ऑफ क्रिश्चियन सर्विस, ये आज के इस मैसेज का, सरमन का मजमून है। और जब हम मसीही खिदमत के रहनुमा असूलों को देखते हैं तो ये किताब हमारे लिए बहुत खूबसूरत रहनुमा असूल जो है वो मुतय्यन करती है, छोड़ती है। हम जब इस किताब को देखते हैं तो पुराने अहदनामे की 39 किताबों को और नए अहदनामे की 27 किताबों को, यानी बाइबल की 66 किताबों को मुख्तलिफ हिस्सों में बांटा गया है। जब हम बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामे को, अहद अतीक को देखते हैं तो ये किताब जो है वो तौरात के बाद आने वाले उस हिस्से का हिस्सा है जिसे हम तवारीखी किताबें कहते हैं। ये तादाद में 17 किताबें हैं, जिनमें नेहमिया की किताब एक है। जब हम पहली 5 को देखते हैं तो वो तौरा कहलाती हैं, तौरात कहलाती है। और जब हम दूसरे हिस्से में आते हैं तो ये तवारीख की किताबें कहलाती हैं। और तवारीख की किताबों में जब हम तारीखी एतबार से देखें, उनकी ऑथरशिप डेट के बारे में, उनकी लिखने की तारीख के बारे में, तो 3 किताबें उनमें तारीखी एतबार से मोस्ट रीसेंट हैं। वो उनकी तारीख जो है वो सबसे तकरीबन जो है वो रीसेंट तारीखें हैं, जिनमें अज़रा की किताब है, आस्तर की किताब है और नेहमिया की किताब है। अब तरतीब बाइबल में आस्तर, अज़रा और नेहमिया है। अगर आप बाइबल में अपनी किताबों को खोल कर देखें, बाइबल के पहले सफ़े पर जो फहरिस्त है उसमें सबसे पहले आस्तर की किताब आती है, फिर अज़रा की किताब आती है, फिर नेहमिया की किताब आती है। लेकिन लिखने के एतबार से पहले अज़रा की किताब है, फिर आस्तर की किताब है, वाक़याती तरतीब की बात कर रहा हूं, और फिर आखिरी नेहमिया की किताब है। क्यों? इसके बारे में हम आगे चलकर देखेंगे। लेकिन ये आस्तर की किताब और फिर अज़रा नेहमिया की किताब, ये 2 किताबें गर्दानी जाती हैं जूश बाइबल में, तनाख में। तनाख जूश बाइबल या इब्रानी बाइबल को कहते हैं। जब मैं इब्रानी बाइबल की बात कर रहा हूं तो इब्रानी बाइबल पैदाइश से लेकर मलाकी तक एक किताब है। इब्रानी लोग कभी भी हमारी इंजील मुकद्दस को या उन 27 किताबों को बाइबल का हिस्सा नहीं मानते, और मानते इसलिए नहीं है कि वो सोचते हैं कि यीशु जो है वो एक बिदती शख्स था, उसने
وہ مسیحا نہیں تھا لیکن اس نے اپنے آپ کو مسیحا ڈکلیئر کیا ہے، اس لیے اس کی جو اس کے متعلق انجیلی بیانات ہیں اور باقی ساری چیزیں ہیں ان کو وہ جو ہے ایک ایسے فرقے کی کتابیں مانتے ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں. لیکن سارے ایسے نہیں ہیں. ان میں سے بہت سے لوگ جب یسوع مسیح کو اپنا شخصی طور پر نجات دہندہ مانتے ہیں تو وہ اس کو وہی مسیح مانتے ہیں جو آنے والا تھا. میرے عزیزو، ان 39 کتابوں میں یہ ہماری ترتیب کے مطابق 39 ہیں، لیکن یہودی ترتیب میں یہ 22 کتابیں ہیں، اور یہ 22 کتابیں ترتیب میں ضرور فرق ہیں لیکن اپنی حیت میں فرق نہیں ہے. اتنی ہی کتابیں ہیں جتنی ہماری بائبل میں موجود ہیں، لیکن کچھ حصے جو ہیں وہ ایک کر دیے گئے. جیسے سیموئیل کی کتاب 2 حصوں میں نہیں، ایک حصے میں ہے. سلاطین کی کتاب 2 حصے نہیں، ایک حصہ ہے. اور اسی طرح عزرا نہمیہ کی کتاب ایک کتاب گردانی گئی ہے، لیکن باقی کتابیں پوری ہیں. میرے پاس اگر کوئی دیکھنا چاہے، میرے پاس عبرانی بائبل جو ہے تناخ میرے پاس موجود ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. اور یہ کتاب ہماری ترتیب کے لحاظ سے ایک ایسا حصہ ہے جو تاریخ کو بیان کرتا ہے. اور اس تاریخ میں جب عزرا کی کتاب کو دیکھیں تو میں بیان کروں گا کہ کس طرح سے عزرا اور نہمیہ کی کتاب 2 حصوں میں بانٹی جا سکتی ہے واقعاتی ترتیب کے لحاظ سے. جو عزرا کی کتاب کے پہلے 6 ابواب ہیں وہ بیان کرتے ہیں عزرا کاہن کی سربراہی میں عبرانی لوگوں یعنی یہودی لوگوں کا واپس اپنے ملک کو آنے کا احوال. اور 70 سال کی اسیری میں جب وہ بابل کی سرزمین، آج کی عراق جو کہلاتا ہے، اس کی سرزمین میں رہے تو 70 سال کی اسیری کے بعد 538 سال مسیح کی پیدائش سے پہلے کی بات کر رہا ہوں، بابلی سلطنت فارسی سلطنت کا شکار ہو گئی. آج کا جو ایران ہے، فارس نے بابل کی سلطنت کی کمر توڑ دی، فتح کر لیا بابل کو. اور یوں جو فارس کا بادشاہ تھا جب وہ حکمران ہوا، اس نے اجازت دے دی یہودی لوگوں کو یا ان غلام قوموں کو جو بابل اپنے ملک میں غلام بنا کر جن کو لایا تھا کہ وہ اپنے اپنے ملک میں چلے جائیں. سو یہودی لوگ پہلے گروپ میں زروبابل کے تحت واپس تقریباً 50,000 کی تعداد میں یہودی جو ہیں وہ واپس اپنے ملک کو چلے گئے. اور وہاں جا کر انہوں نے جب ملک کی حالت دیکھی تو اس حالت میں انہوں نے جو ہیکل کو، جو ان کی مذہبی زندگی کا محور تھی، ان کی دینی زندگی کا محور تھی، اس کو تعمیر کرنا شروع کیا. یاد رکھیں جب بابل کے بادشاہ نبوکت نظر نے یروشلم فتح کیا 605 میں، اور پھر 587 اور پھر 586 سال 3 دفعہ اس نے حملہ کیا، تو اس دوران اس نے یہودیوں کی ہیکل بالکل ختم کر دی. اس نے یروشلم کی جو دیوار تھی ارد گرد کی وہ توڑ دی، اور مقصد یہ تھا کہ یہ لوگ بکھر جائیں اور یہ دوبارہ سے میرے خلاف سر نہ اٹھائیں. لیکن یہ لوگ جب پہلے گروپ میں واپس گئے، 538 سال مسیح کی پیدائش سے پہلے کی بات ہے، تو انہوں نے جا کر وہاں ہیکل کو تعمیر کرنا شروع کیا. چونکہ غریب لوگ تھے، بکھرے ہوئے لوگ رہے تھے، سو ان لوگوں نے جب ہیکل کی تعمیر شروع کی تو وہاں کے لوگوں کی مخالفت کا سامنا انہیں کرنا پڑا، جو 70 سال کے دوران وہاں پر لا کر غیر قوموں میں سے بسائے گئے لوگ تھے. اب یہودی وہاں پر اسرائیل کے ملک میں یروشلم میں
وہ میجورٹی میں نہیں تھے، منورٹی میں تھے. وہاں ان کے ملک میں اور قومیں آباد ہو چکی تھی، اور اس منورٹی میں رہتے ہوئے ان کو اپنی عبادت گاہ کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ مشکلات اتنی بڑی تھیں کہ صرف 6 ابواب جو ہیں وہ عزرا کے اس کی تعمیر میں ہمیں نظر آتے ہیں، اور ان ابواب میں انہوں نے صرف ہیکل کی بنیاد ڈالی اور پھر کام کو چھوڑ دیا. 6 ابواب پہلے جو ہیں، اس کے بعد جو باقی 4 رہتے ہیں ابواب، ان میں اور پہلے 6 میں 60 سال کا وقفہ حائل ہے. 60 سال تک کوئی کام نہیں کیا، اور پھر 4 ابواب دوبارہ سے 60 سال کے بعد ہیکل کی تعمیر اور پھر ہیکل میں عبادت کو دوبارہ سے شروع کرنے کے جتنے بھی مراحل ہیں ان کے بارے میں بیان کرتی ہے. لیکن جو درمیانی 60 سال کا عرصہ ہے، اس میں وہ لوگ جو واپس گئے تھے انہوں نے اپنے گھر تعمیر کیے، اپنے گھروں میں رہنے لگے، اور ان 60 سالوں میں جب انہوں نے خدا کے گھر کی طرف کوئی توجہ نہیں دی تو پھر خدا نے 2 لوگوں کو اٹھایا، اور یہ 2 لوگ جو ہیں وہ 2 نبی تھے، اور 2 نبی جن میں حجی اور زکریا نام کے 2 نبی تھے. انہوں نے آ کر خدا کا کلام ان کو سنایا اور لکھا ہے تم تو مسقف گھروں میں رہتے ہو لیکن خدا کا گھر ویران پڑا ہے. مسقف چھت والے گھر. لوگوں نے ان نبیوں کی اس تعلیم کو سنا، ان کا دل جو ہے وہ دوبارہ سے خدا کے لیے غیرت سے بھر گیا، اور انہوں نے دوبارہ سے کام کو شروع کیا، اور باقی 4 سالوں میں جو ہے وہ ان لوگوں نے اپنی وہ چیزیں جو چھوڑ دی تھیں اس پر کام کرنا شروع کیا. اور اسی دوران تقریباً مزید 60 سال جو ہیں وہ گزرے، اور عزرا کاہن کے ساتھ کچھ لوگ جو ہیں وہ واپس دوبارہ سے اسرائیل میں آئے. اسرائیل میں یہ لوگ جب واپس آتے ہیں تو ان 60 سالوں کے دوران جو ہے وہ ایک اور کام ہوا. جب عزرا آ گیا، عزرا نے کام شروع کیا، عزرا نے لوگوں کو جو ہے وہ سکھانا شروع کیا کہ خدا کے آئین، خدا کی شریعت اور اس کے احکام پر عمل کرنا کتنا ضروری ہے. اور عزرا کاہن نے ان کمزوریوں کو بیان کرنا شروع کیا جو خدا ان لوگوں کے درمیان میں دیکھتا تھا، جو کلام کے مطابق کمزوریاں ان میں موجود تھیں. اس نے ان کمزوریوں کو دوبارہ سے جو ہے وہ وفاداری کی طرف ڈھالنا شروع کیا، اور یوں وہ کام جو خدا کے کلام کے خلاف اسرائیل نے کیے تھے ان کاموں کو ترک کرنے کی طرف اس نے تعلیم دینا شروع کی. اور یہ ہیروز ہیں، یاد رکھیں، یہ اصلاح کرنے والے لوگ ہیں، یہ ہیروز ہیں. اور یوں 458 میں عزرا کاہن جو ہے وہ لے کر آیا لوگوں کو، اور لوگوں کو خدا کی طرف متوجہ کیا. اسی دوران جب ہم ان 60 سالوں کی بات کرتے ہیں تو ان 60 سالوں میں جو آستر کا واقعہ ہے یہ رونما ہوا، جب خطرہ پیدا ہو گیا سارے یہودی لوگوں کو مکمل طور پر ختم کر دینے کا. آستر کی کتاب ایک نئی امید ہے. خدا نے کس طرح سے بچایا ان لوگوں کو، کس طرح سے خدا نے جو ہے وہ ان کو ان ہاتھوں سے باہر نکالا جو ان کے خلاف کھڑے تھے. میرے عزیزو، جب ہم پہنچتے ہیں اس مقام تک جہاں نہمیہ کی کتاب کھلتی ہے، تو اس وقت تک ابھی ہیکل تعمیر ہوئی تھی، جو دیوار یروشلم کی ٹوٹی ہوئی تھی وہ تعمیر نہیں ہوئی تھی. کام رک چکا تھا، اور یہاں پر
अजरा की वापसी के 14 साल के बाद खुदा ने नेहमिया को तैयार किया कि वो आकर इस दीवार को बनाए यरूशलेम की। मेरे अजीजों, जब नेहमिया तक ये बात पहुंची, नेहमिया ने चंद भाई आए, और नेहमिया, मैं बताता चलूं, ये खुदा का बंदा ईरान के बादशाह यानी फारस के बादशाह के महल में बादशाह का साकी था। सबसे करीब तरीन ओहदा, हुकूमत में बहुत बड़ा ओहदा, यानी बादशाह अपनी जिंदगी के लिए भी उस पर इन्सार करता था। बादशाह को अगर कोई मार सकता था तो दो लोग थे। वो दो लोग, एक उसका रोटी जो बनाता था नानपस, और एक उसका साकी जो उसको जो है वो मशरूब पेश करता था पीने के लिए। ये बड़ा आसान टारगेट थे कि इनमें जहर मिलाकर बादशाह को मारा जा सकता था। इसलिए ये बादशाह के बहुत करीबी, बहुत खास और बहुत ज्यादा भरोसामंद लोग हुआ करते थे, और बादशाह बार बार इनको तब्दील नहीं करता था। ये और फिर इनके लिए बादशाह जो है वसाइल के दरवाजे खोल दिया करता था। जो इनको चाहिए होता था वो मिलता था इन्हें। ये बहुत पावरफुल लोग थे, ये बहुत पैसे वाले लोग हुआ करते थे। इनकी पूरी मुमलिकत में मानी जाती थी, इख्तियार वाले लोग हुआ करते थे। लेकिन ये शख्स जो यहूदी था और इस ओहदे पर फाइज था, इसने जब अपने दोस्तों से, अपने भाइयों से जो यरूशलेम से आए थे, ये सुना कि यरूशलेम की फसील टूटी हुई, उसके फाटक आग से जले हुए, और उसके लोग जो वहां पर रहते हैं वो मुसीबत और बदहाली का शिकार हैं, तो वो डिस्टर्ब हो गया। वो अपनी जगह पर इत्मीनान में नहीं रहा। और मेरे अजीजों, जब वो डिस्टर्ब हो गया, उसने अपनी कौम का हाल सुनकर अपनी कौम की मुसीबत पर आंसू बहाना शुरू किए। वो रोने लगा। पाक कलाम ये कहता है, और कई दिनों तक मातम करता रहा। उसने रोजा रखा, दुआ की। और ये शख्स जो बड़े अच्छे हालात में रह रहा था, महल, शायद बादशाह ने उसको एक बहुत बड़ा जो है वो हिस्सा महल में दे रखा हो, शायद बादशाह ने उसको जागीर दे रखी हो, बादशाह ने उसके लिए नौकर चाकर इंतजाम कर रखे हो, वो बादशाह के हिफाजती दस्ते में रहता हो, लेकिन उसको इस चीज ने डिस्टर्ब कर दिया कि मेरी कौम के लोग मुसीबत हाली का शिकार हैं, मेरी कौम के लोग जो हैं वो अच्छे हालात में नहीं हैं। और मेरे अजीजों, उसने दुआ करना शुरू की और उसने खुदा से पूछना शुरू किया, और इस बात से कथा नजर कि वो कितना बड़ा जो है वो ओहदेदार है बादशाह के महल में, उसने जब बादशाह के महल में रहते हुए खुदा से अपनी जिंदगी का मकसद पूछना शुरू किया, तो उसकी निगाहें आहिस्ता आहिस्ता खुदा के बताए हुए इरादों पर लगती चली गईं। और उसने सबसे पहले किसी और को दुआ के लिए कहने से पहले उसने खुद दुआ करना शुरू की। घुटनों के बल हो गया, राख में बैठ गया, मातम करने लगा, और उसने इससे पहले कि वो लोगों को नसीहत करे, उसने दुआ की, ऐ खुदा, तू आसमान का खुदा है, खुदा अजीम व मुहीब है, जो उनके साथ जो तुझसे मोहब्बत रखते और तेरे हुक्मों को मानते हैं, अहद और फजल को कायम रखता है। ये सिफात उसने इकरार किया खुदा की इन सिफात का, और इकरार सिफात का वही कर सकता है जो खुदा को जानता हो। जब तक हम अपनी जिंदगी में खुदा को जानते नहीं, हम उसकी सिफात का इजहार नहीं कर सकते।
وہ ان لوگوں پر جو اس کے عہد پر قائم رہتے ہیں, جو اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں, اپنے عہد اور فضل کو قائم رکھتا ہے, جو اس سے محبت رکھتے ہیں. اور میرے عزیزو, اس نے کہا تو کان لگا اور اپنی آنکھیں کھلی رکھ تاکہ تو اپنے بندے کی اس دعا کو سنے. خدا کے ساتھ اس کا ریلیشن بڑا کلوز ریلیشن لگتا ہے. یہ پہلی دفعہ کی ہوئی دعا نہیں لگتی. یہ ایسے شخص کی دعا نہیں ہے جو اس سے پہلے کبھی دعا نہیں کرتا ہوگا. یہ ایسے شخص کا مائنڈ سیٹ بھی نہیں نظر آ رہا جو مصیبت میں پڑھ کر ہی صرف دعا کرتا ہے. یہ ایک ایسے شخص کے الفاظ نظر آ رہے ہیں جو خدا کے قدموں میں اس کے خوف میں رہ کر جھکنا جانتا ہو. یہ ایسے شخص کے الفاظ ہیں. اور میرے عزیزو, آگے لکھا ہے کہ میری اس دعا کو تو سن جو میں اب رات دن تیرے حضور تیرے بندوں بنی اسرائیل کے لیے کرتا ہوں, یعنی شفایتی دعا. یہاں پر اس کے اپنے لیے کوئی دعا کے الفاظ نظر نہیں آ رہے. اس نے اپنی قوم کے لیے دعا کرنا شروع کی. ہماری دعا ہماری ذات سے شروع ہوتی ہے اور ہماری ذات کے ارد گرد گھومتی چلی جاتی ہے اور وہیں پر ختم ہو جاتی ہے. ہم یا اپنے لیے دعا کرتے ہیں یا اپنے عزیزوں کے لیے جو ہمارے قریب تر ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں. اپنی قوم کے لیے دعا کرنے کا تصور مسیحی لوگوں میں زیادہ تر نہیں ہے. میرے عزیزو, لکھا ہے بندے کی دعا کیا ہے؟ اپنی قوم کے لیے اور رات دن دعا ہے, وداؤٹ سیزنگ, وداؤٹ سٹاپنگ, بغیر رکے ہوئے مستعدی سے دعا کرنے کا تصور یہاں ملتا ہے. اور دعا کے پہلے حصے میں کیا ہے؟ یہاں بڑی حیرانگی کی بات ہے. کہتا ہے بنی اسرائیل کی خطاؤں کو جو ہم نے تیرے خلاف برخلاف کی مان لیتا ہوں. اب یہاں اس دعا میں, اس جملے میں, پورا جملہ ذرا سنیں غور سے. پاک کلام لکھتا ہے تو کان لگا اور اپنی آنکھیں کھلی رکھ تاکہ تو اپنے بندے کی اس دعا کو سنے جو میں اب رات دن تیرے حضور تیرے بندوں بنی اسرائیل کے لیے کرتا ہوں. اور بنی اسرائیل کی خطاؤں کو, یہاں وہ اپنی قوم کے لیے بات کر رہا ہے, لیکن آگے جملہ کیا ہے؟ بنی اسرائیل کی خطاؤں کو جو بنی اسرائیل نے تیرے حضور کی. کیا لکھا ہے؟ کیا لکھا ہے؟ لکھا بنی اسرائیل نے تیرے ان لوگوں نے کی ہے. لکھا ہے جو ہم نے تیرے حضور میں کی ہیں. اس نے اپنے آپ کو ان لوگوں سے علیحدہ نہیں کر لیا. وہ چاہے جتنا مرضی روحانی بندہ ہو, جتنا مرضی خدا کے خوف میں چلنے والا شخص تھا, اس نے اپنے آپ کو اپنی قوم کی خطاؤں سے علیحدہ نہیں کیا. اس نے اپنی قوم کے گناہوں میں اپنے آپ کو کھڑا کر لیا, اسی طرح سے جس طرح سے موسیٰ نے اپنے آپ کو اپنی قوم کے ساتھ کھڑا کر لیا. اور جب خدا نے کہا موسیٰ پیچھے ہٹ جا, میں اس قوم کو ہلاک کر کے تیری میں سے نسل کو جو ہے وہ بڑھاؤں گا آگے, اس نے کہا اگر تو ان کے ساتھ ایسا کرنا چاہتا ہے تو میرا کتاب حیات میں سے نام مٹا دے. کھڑا کر لیا قوم کے ساتھ. جو لوگ شفایتی دعا کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو کبھی بھی اپنی قوم سے علیحدہ کھڑا نہیں کرتے. وہ اپنی قوم میں کھڑے ہو کر ان کے لیے شفایت کرتے ہیں. اور آج پاکستان کی کلیسیا میں شفایتی دعا کرنے والے لوگ ختم ہو چکے ہیں. یسوع مسیح, خدا کے کلام میں پرانے عہد نامے میں لکھا اور میں نے نگاہ کی اور رکھنے میں کھڑا ہونے والا کوئی نہ تھا. آج رکھنے میں کھڑے ہونے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. لوگ یہاں پر مصیبت برپا ہوتی ہے اور وہ نہ صرف خود کوششیں شروع کرتے ہیں بلکہ دوسرے لوگوں کو یہ مشورے دینا شروع کرتے ہیں پاکستان رہنے کی جگہ نہیں رہی, نکل جاؤ یہاں سے, بچوں کو بھی باہر نکال دو. جی ہاں, میں مانتا ہوں پاکستان مسیحیوں کے لیے رہنے کی جگہ نہیں رہی,
لیکن کیا یہ مسلمانوں کے لیے رہنے کی جگہ رہی ہے؟ سوال پوچھ لیجئے اپنے آپ سے. اگر 295C تلوار کی طرح لٹک رہا ہے مسیحوں کے سر پر، تو 295C کا قانون مسلمانوں پر بھی اسی طرح سے لٹک رہا ہے. کوئی بھی کسی بھی شخص کی بازو پکڑ کر یہ کہہ سکتا ہے اس نے توہین رسالت کی ہے، اور وہیں پر قصہ ختم. پاکستان میں سچ سننے والے لوگوں کی زبان اور کان بند ہو چکے ہیں. نہ سچ کو کہنے والے، نہ سچ کو سننے والے لوگ. لیکن اس حالت میں کیا ہم اپنے ملک کو چھوڑ دیں؟ ہمیں نہمیہ کی طرح دعا کرنے کی ضرورت ہے. ہماری دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں، ہمارے پھاٹک آگ سے جلے ہوئے ہیں. ہم بھی ان لوگوں کی طرح ہیں جو نہمیہ میں جن کے متعلق کہا گیا ہے کہ نہایت مصیبت اور ذلت کی زندگی بسر کر رہے ہیں. کیا ہم ذلت کی زندگی بسر نہیں کر رہے پاکستان میں؟ ہر کوئی ریڑی والا اٹھ کر ہمیں چوڑا کہہ کر مخاطب کر لیتا ہے، چاہے جتنے مرضی پڑھے لکھے ہوں، چاہے جتنے مرضی ہم وسائل کے مالک ہوں. ہم بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھتے ہیں اور ہمارے ہی سبارڈینیٹس، ہمارے نیچے کام کرنے والے، ہمارے حکم کے نیچے رہنے والے لوگ ہمیں چوڑا کہہ کر بلاتے ہیں. کیا ہم مصیبت اور ذلت کا شکار نہیں ہیں؟ تو پھر ایسے لوگوں کے لیے کسی نہمیہ کی ضرورت ہے جو ان کے لیے ماتم کرے، ان کے لیے روئے، ان کے لیے خدا کے حضور چلائے، دعا کرے اور ان لوگوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے اور اقرار کرے اس بات کا کہ ہماری خطائیں، ہمارے گناہ معافی کے قابل ہیں. میرے عزیزو، یہاں یہ میں بتانا چاہتا ہوں، جب انسان خدا کے مقصد سے آگاہ ہو جائے اپنی زندگی میں، تو زندگی کا مقصد تبدیل ہو جاتا ہے. ہم اپنے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگانا چاہتے ہیں، اپنے نام کے ساتھ بشپ لگانا چاہتے ہیں، ہم اپنے نام کے ساتھ بڑے سے بڑا عہدہ لگانا چاہتے ہیں، لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم جن بنیادوں پر کھڑے ہیں وہ خدا کی خدمت کی بنیاد ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور اگر ہماری خدمت ہی نہیں رہتی تو بشپ اور ماڈریٹر اور دوسرے نام لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ہماری خدمت ہی ہماری قوم برباد ہو جاتی ہے، اخلاقی طور پر آج ہم اس حالت میں مسیحی کلیسیا ہوتے ہوئے کھڑے ہیں جہاں کوئی ہمارا سربراہ نہیں ہے، کوئی ہمارا لیڈر نہیں ہے. ہم ان بھیڑوں کی مانند ہیں جن کا چرواہا کوئی نہیں ہے. ہر ایک قضات کی کتاب میں ایک بڑا خوبصورت جملہ ہے کہ اس زمانے کے لوگ جو جس کے دل میں آتا تھا وہ کرتا تھا. ہم پاکستانی ہوتے ہوئے بھی ایسے لوگ ہیں اور مسیحی ہوتے ہوئے بھی ہم ایسے ہی لوگ ہو گئے ہیں. ہمارا کوئی لیڈر نہیں ہے. ہر ایک اپنی اپنی ذاتی مفادات کو سوچتا ہے، چاہے وہ سیاسی لیڈر ہو، چاہے وہ مذہبی لیڈر ہو. ہر ایک کی نگاہ صرف اپنے فائدے پر ہے. قوم کو ہم بھول چکے ہیں. قوم ہماری طرف سے جہاں مرضی جائے، ہمارے پاسپورٹس پر ویزے امریکہ کے لگے ہونے چاہیے تاکہ ہم جب چاہے مرضی اس ملک سے بھاگ جائیں. لیکن کیا ساری قوم بھاگ سکتی ہے یہاں سے؟ اور پھر میرے عزیزو، پھر قوم کہاں رہے گی؟ نہمیہ نے اپنی حیثیت کو، وہ جانتا تھا کہ میری حیثیت کیا ہے. اس نے اپنی قوم کا درد دیکھتے ہوئے اپنی حیثیت میں اپنے راستے کو وضع کر لیا، اپنے راستے کو کلیئر کر لیا کہ میں اس جگہ پر بیٹھ کر اپنے لوگوں کی کیا مدد کر سکتا ہوں. ہم
جب بڑے عہدوں پر جاتے ہیں ہم بھول جاتے ہیں کہ ہماری روٹس کہاں ہیں. ہم کلیسیائی عہدے پر آئیں یا سیاست کے کسی عہدے پر آئیں، مسیحی ہوتے ہوئے ہمارا پروٹوکول ہمیں صرف یاد رہتا ہے، ہم اپنی جڑوں کو بھول جاتے ہیں. اور جب جڑیں بھول جاتی ہیں تو واپسی کا راستہ لیڈر کا کٹ جاتا ہے. یہ یاد رکھیں، وہ واپس اپنے لوگوں میں نہیں آ سکتا. اس کے لوگ آوارہ گروہ بن جاتے ہیں. آج چرچ کا بھی یہی حال ہے. چرچ میں لوگوں کے جو ہیں وہ گروہ بھرے پڑے ہیں. آپ دیکھیں اپنے اس شہر میں صرف ایک حصہ شہر کا دیکھ لیجئے. میں مثال کے طور پر میں شارون کالونی کی بات کروں گا، میں فاطمہ ولا کی بات کروں گا، میں محلہ راجہ سلطان کی بات کروں گا، میں ڈھوک الہی بخش کی بات کروں گا. ہر ایک گلی میں 2 چرچ موجود ہیں اور 3 بھی، اس سے زیادہ بھی. ایک چرچ سے 2 گھروں کے فاصلے پر، رات ہی میں ایک ایسے علاقے میں تھا 6 روڈ میں، فادر کالونی کے علاقے میں، ایک ہی گلی میں 2 گھروں کے فاصلے پر بشپ اور ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن کلیسیا کا کیا حال ہے؟ کیا ہم قوم کہلانے کے لائق ہیں؟ ہماری بیٹیاں دن دہاڑے غیر مسیحوں کے ساتھ جا کر وہاں سے فون کرتی ہیں کسی مولوی صاحب کو، میں مشرف با اسلام ہونا چاہتی ہوں اور میری شادی بھی اس شخص سے کروا دیجیے. پچھلے دنوں میرے پاس ایک ماں جو ہے اور باپ اپنی بیٹی کا قصہ لے کر آئے ہیں. انہوں نے کہا ہماری بیٹی ہمارے گھر سے چلی گئی ہے اور وہ فون کر رہی ہے مولوی صاحب کو، مولوی صاحب میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں اور شادی کرنا چاہتی ہوں. مولوی صاحب کو پڑھے لکھے اور اچھے تھے. انہوں نے کہا جی جب تک تمہارے ماں باپ نہیں تمہارے ساتھ شادی میں آتے میں تمہاری شادی نہیں کر سکتا اور نہ تمہیں اسلام قبول کرنے میں مدد دے سکتا ہوں. بہت کم ایسے لوگ ہیں. ہماری پھر دوسری ایک اور لڑکی، کتنی آرزو ہم پیدا کریں گے اپنے گھروں میں. لکھا ہے میری بنت قوم کیوں شفا نہیں پاتی، پورا جسم بیمار ہے، سر سے لے کر پاؤں کے تلوے تک، اور کوئی علاج کرنے والا نہیں ہے. اس نے کہا کاش میں پورے کا پورا آنسوؤں کا دریا بن جاؤں. ایسے لیڈر چاہیے جو یرمیہ کی طرح رونے والے لیڈرز ہوں، جو نہمیہ کی طرح رونے والے لیڈرز ہوں. اور رونا اسی وقت نکلتا ہے لیڈرز کا جب وہ اپنی قوم کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کے حالات میں اتر آئیں اور ان کے درد کو اپنا درد بنا لیں. اس وقت تک رو نہیں پائیں گے لیڈرز جب تک کہ وہ قوم کے درد کو اپنا درد نہیں بنا لیتے. ہم اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ نہیں سکتے میرے عزیزو. Never lighten the load of responsibilities. ہم کبھی بھی اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ نہیں سکتے. ہاں، ذمہ داریوں کی ادائیگی کے لیے بھی ہم اس وقت تک ان کو ادا نہیں کر سکتے جب تک کہ ہم اس پریشر کو اپنا پرسنل پریشر نہ بنا لیں. اور یہ ذمہ داری صرف پادری صاحبان پر نہیں ہے، یہ ذمہ داری صرف بشپ صاحبان پر نہیں ہے، یہ ذمہ داری آپ سبوں پر ہے کہ آپ اور میں مل کر اپنی قوم کے لیے دعا میں جھکنا شروع کریں، اپنی بیٹیوں کے لیے کرہنا شروع کریں. اپنے بچوں کی حفاظت میں اور آپ خود نہیں کر سکتے. اس معاشرے میں حفاظت کے لیے ہمیں یسوع کے قدموں میں آنا پڑے گا، ہمیں خدا کے قدموں میں آنا پڑے گا، ہمیں رونا پڑے گا، ہمیں ماتم کرنا پڑے گا، ہمیں دعا میں جھکنا پڑے گا، روزے میں ٹھہرنا پڑے گا. تب جا کر ہماری قوم کی بیٹیاں شفا پا جائیں گی، ہماری قوم کے بیٹے شفا پا سکتے ہیں. ایسے ہی شفا نہیں آتی میرے عزیزو.
नेहमिया को बुलाया गया यरूशलेम की दीवारें तामीर करने के लिए, उसके फाटक लगाने के लिए। लेकिन इन फाटकों को और लगाने से पहले, इन दीवारों को तामीर करने से पहले उन खंडरात पर रोने की जरूरत थी जो नेहमिया ने किया। आज भी हमें हमारी रूहों के गिर्द, हमारे चर्चेस के गिर्द, हमारी कौम के गिर्द दीवारें टूटी हुई नजर आ रही हैं, लेकिन उन दीवारों को तामीर करने से पहले हमें उन खंडरात पर रोने की जरूरत है, हमें उस बोझ को लेने की जरूरत है। और मेरे अजीजों, जब हम खुदावंद की खिदमत इस राह पर चलकर करना चाहते हैं, हर एक, पिछले दिनों में मैंने जो सरमन के दौरान बात की मसीही बेटों और बेटियों से, उसके लिए मुझे तकरीबन पूरी दुनिया से फोन आए हैं कि जी आपने बहुत अच्छा बोला है, आपने बड़ी अच्छी बात की है, मैंने तो अच्छी बात कर दी है, लेकिन आप जिन्होंने सुनी है उन्होंने कितना अपनी जिम्मेदारी को महसूस किया है, या हम सुनकर भूल जाने वाले लोगों में से हैं। जरूरत इस अमर की है, चैलेंज लें अपने लिए, नेहमिया की मानद झुकना शुरू करें अपने और बच्चों के लिए। खुदा का पाक कलाम ये कहता है, यीशु अल मसीह के पास सलीबी राह पर औरतें आईं, उन्होंने कहा हम तेरे लिए मातम कर रही हैं, रो रही हैं, और यीशु अल मसीह ने कहा मेरे लिए मत रो, अपने बच्चों के लिए रो, क्योंकि अगर इन्होंने हरे दरख्त के साथ ऐसा किया तो सूखे के साथ क्या क्या ना करेंगे। यही बात, यही दर्द यीशु अल मसीह के दिल में है जब यरूशलेम के करीब आया और उसने यरूशलेम के उस मुस्तकबिल को देखा जो आने वाले दिनों में उस पर आने वाला था। उसके आंसू बहने लगे, वो रोने लगा और उसने कहा काश के तू अपने उसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी निगाह से छुप गई हैं। क्यों? इसलिए कि जहान के खुदा ने उनकी आंखों को अंधा कर दिया है ताकि वो देखते हुए भी ना देखें, और उनके कानों को बहरा कर दिया है कि वो सुनते हुए भी ना सुने। आज मेरा ये रोना और ये चलाना शायद जज्बाती समझा जा रहा होगा, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मेरे अजीजों, हालात को देखिए। ये जो पिछले दिनों में लोग सड़कों पर आए हुए थे, ये जो सियासी जमात जो मजहबी भी है, पाकिस्तान में तीसरे नंबर की बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी है। जी हां, आप समझ गए हैं कि मैं किन की बात कर रहा हूं। ये जमात जिसको कालदम करार देने के बाद भी हुकूमत वक्त उससे मुज़ाकरात करने पर मजबूर है, जिससे कालदम करार देने के बाद भी हुकूमत वक्त उसकी बातों को मानने पर मजबूर है, अगर ये खुदा के हाथ में एक हथियार बन गई तो कौन उसे रोक सकेगा? और ये हथियार अगर खुदा के हाथ में आ गया तो फिर लतीफ को वो कसीफ से जुदा करने के लिए उसे इस्तेमाल कर सकता है। आपके और मुसीबतों के अय्याम में बहुत थोड़ा वक्फा हायल है। मैं खुदा का खादम होते हुए, चाहे इसे नबूवत समझ लें, चाहे इसे प्रेडिक्शन समझ लें, लेकिन जिस दिन मसीहों पर मुसीबत आ गई, ये सारे जितने बिशप, मॉडरेटर, डॉक्टर कहलाते हैं, ये सारे के सारे मुल्क से बाहर होंगे। ये जो सारे के सारे शिफाओं की जिन्होंने मंडियां खोल रखी हैं, वो सारे के सारे बाहर भाग जाएंगे। यहां रह जाएंगे मैं और आप अपने बच्चों के साथ। इसलिए मैं कहता हूं अपने बच्चों पर रो, मातम करो उनके लिए खुदा के कदमों में झुक जाओ। उन बच्चों के लिए खुदा के हुजूर नेहमिया की तरह दुआ करना शुरू करो। अपनी खताओं को मान लो, हम सबों की खताएं हैं,
ہم سبوں نے خدا کے حضور گناہ کیا ہے، ہم نے خدا کی راہوں کو چھوڑ دیا ہے، ہم امن چلاتے ہیں لیکن امن ہے نہیں میرے عزیزو۔ کبھی پوچھ کر دیکھیں اپنے آپ کو، کیا آپ کے بچے واقعی خدا کی راہ پر چل رہے ہیں؟ کیا آپ خدا کے حکموں پر عمل کر رہے ہیں؟ پاک کلام یہ کہتا ہے، نہمیہ نے کہا کہ اے خدا تو آسمان کا خدا ہے، جو خدائے عظیم اور محیب ہے، جو ان کے ساتھ جو تجھ سے محبت رکھتے اور تیرے حکموں کو مانتے ہیں، عہد کو بھی قائم رکھتا ہے، فضل کو بھی قائم رکھتا ہے۔ کیا ہم اس معیار پر ہیں؟ اپنے آپ کو پوچھیں، مت پوچھیں قوم کو، مت دیکھیں لوگوں کو، اپنے آپ سے سوال کریں۔ آج یہی سوال دے کر میں آپ کو یہاں سے بھیجنا چاہتا ہوں۔ سوال کریں اپنے آپ سے پورا ہفتہ، کیا میں خدا کے عہد اور فضل پر قائم رہتا ہوں؟ کیا میں خدا کے حکموں پر قائم رہتا ہوں؟ ہم خدا کے فضل کو، اس کی محبت کو اپنے لیے بہانہ ہم نے بنا لیا ہوا ہے۔ خدا محبت کا خدا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خدا عدل کا خدا بھی ہے۔ پرانا عہد نامہ بھولیے نہیں، مت ان لوگوں کی باتوں پر کان لگائیے جو کہتے ہیں کہ فضل کے دور میں پرانے عہد نامے کی ضرورت نہیں رہی۔ یاد رکھیں مسیح کے الفاظ کو، میں اس پرانے عہد نامے کو، شریعت کو، صحائف کو مٹانے نہیں بلکہ پورا کرنے آیا ہوں۔ فضل شریعت سے کہیں بڑی شریعت ہے۔ خدا محبت کرتا ہے آپ سے، مجھ سے، ہمارے بچوں سے۔ خدا گھرانوں کا خدا ہے۔ خدا مصر میں اس نے چھوڑ نہیں دیا، اجازت نہیں دی۔ جب فرعون نے کہا مرد ہی مرد جا کر خدا کے حضور قربانی کراؤ، تو خدا نہیں چاہتا تھا ایسا کہ موسیٰ مردوں کو لے کر جا کر عبادت کرائے، یا وہاں سے نکل جائے، کوئی بات نہیں دوسری مل جائیں گی۔ خدا ان کی بیویوں کا بھی خدا تھا، ان کے بچوں کا بھی خدا تھا۔ خدا نجات دینا چاہتا ہے آج بھی، مردوں کو بھی، ان کے گھرانوں کو بھی۔ اس لیے رونے کی ضرورت ہے خدا کے حضور میں، اپنے خاندانوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے شوہر کے لیے ماتم کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ تازگی کے دن واپس آئیں۔ خدا کی محبت پلپٹ میں سے ہو کر ضرور سنائی جاتی ہے، لیکن خدا کا عدل بھی اسی پلپٹ سے سنایا جائے گا۔ محبت محبت کہتے کہتے خدا کی ذات کے ان پہلوؤں کو مت نظر انداز کیجئے جو مجرم کو ہرگز بری نہیں کرتا۔ ضرورت ہے آج مسیحی ہوتے ہوئے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کریں ایمان کی اس جنگ کے لیے جو یہوہ تو ہمارے لیے لڑے گا، لیکن اس کے ساتھ کھڑا مجھے ہونا پڑے گا۔ مجھے جنگ میں اپنی صفیں درست کرنی پڑیں گی۔ لڑے گا یہوہ ہی، لیکن میں اور یہوہ دونوں مل کر اس فتح میں شامل ہوں گے۔ ہمیں اس فتح کو لینے کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے، خدا کو سننے کی ضرورت ہے۔ اور میرے عزیزو، اپنے لیے اپنی قوم کے بوجھ مانگ لیجئے خدا سے، جس طرح سے دعا میں جھک کر اس بوجھ کو نہمیہ نے لے لیا۔ Ask God to give you the burden of the soul، روح کا بوجھ۔ اور جب روح کا بوجھ آپ کو مل جائے گا تو یسوع اور نہمیہ کی طرح آپ کے آنسو بہنے لگیں گے اپنے قوم کے لیے۔ یرمیہ کی طرح آپ بھی رونے لگیں گے اپنی بنت کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے۔ پھر پادری نعیم کے بچے میرے بچے ہو جائیں گے، پھر سہیل کے بچے میرے بچے ہو جائیں گے، پھر میری کلیسیا کے لوگوں کے بچے میرے بچے ہوں گے۔ اور صرف پادری صاحب کو دعا کے لیے مت مرد الزام ٹھہرائیے کہ وہی ہمارے لیے دعا کرتے رہیں۔ ہمیں ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے، ایک دوسرے کے لیے جھکنا ہے،
اپنی قوم کے لیے دعا کرنی ہے. مسیحی قوم کو جتنا آج دعاؤں کی ضرورت ہے اس سے پہلے کبھی نہیں تھی. آپ دیکھیں ہمارے ادارے برباد ہو رہے ہیں ہماری وجہ سے, کلیسیائیں برباد ہو رہی ہیں. وہ کلیسیائیں جو کبھی اس خطے میں مسیحت پھیلانے کا سبب تھیں, وہ کلیسیائیں آج آپس کے جھگڑوں کی وجہ سے ٹکڑوں میں بٹ گئی ہیں. کوئی پرسان حال نہیں, ہر کوئی یہ چاہتا کہ میں لیڈر بن جاؤں, پورا چرچ چاہے جل جائے, پوری کلیسیا جل جائے. ضرورت ہے کہ ہم اس بوجھ کو لیں, دعا کریں کہ اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے خدا ہمیں تیار کرے. خداوند اس کلام کے وسیلے سے ہمیں برکت دے اور نہمیہ کی طرح اپنی قوم کے لیے ہمیں رونے کا فضل عطا کرے. آمین.